اللہ کریم جل والا نے فرمایا وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيَّ رَحْمَتِهِ، فرمایا وہی ذات ہے فرمایا جو رحمت کی بارش نازل کرنے سے پہلے ہواؤں کو خوشخبری بنا کے بھیج دیتا ہے۔ ہوائیں خوشخبری لے کے آتی ہیں، بارش آنے والی ہے، بارش کا ماحول بن رہا ہے، بارش کا موسم بن رہا ہے، پہلے ہوائیں آتی ہیں وہ خوشخبری لے کے آتی ہیں، پھر رحمت کی بارش آتی ہے۔ حتی اذا اقلت صحابا ثقالا، جب وہ ہوائیں بھاری بادلوں کو اٹھا کے لے آتی ہیں، سقناہ لبلد میت، فرمایا ہم اس کے ذریعے سے، اس بادل کے ذریعے سے ہم مردہ زمین کو، جب مردہ زمین پر جب ہم اس کو نازل کرنا چاہتے ہیں، اس کو سراب کرنا چاہتے ہیں، فانزلنا به الماء، فرمایا ہم اس مردہ زمین کی طرف ہواؤں کے ذریعے بادل کو لے جاتے ہیں، فرمایا پھر ان بادلوں سے پانی کو برساتے ہیں، فاخرجنا به من کل الثمرات، فرمایا پھر ہم اس بارش کے ذریعے سے ہم زمین سے مختلف قسم کے پھل پیدا فرما دیتے ہیں، بارش کے ذریعے پھر پھل پیدا ہوتے ہیں، کذالک نخرج الموتى لعلکم تذکرون۔ اللہ کریم نے بارش کا ذکر فرما کے نا کہ مردہ زمین کو جس طرح بارش زندہ کرتی ہے، فرمایا اسی طرح ہم تمہیں بھی قیامت کو دوبارہ زندہ کریں گے۔ یعنی اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے حشر و نشر کا بھی اشارہ رکھا، اس کی بھی دلیل بیان فرمائی کہ جس طرح تم دیکھتے ہو کہ مردہ زمین کو ہم مردہ ہونے کے بعد بارش سے زندہ کرتے ہیں، قیامت کے دن ہم اسی طرح اولاد آدم کو دوبارہ زندہ کر دیں گے۔ پھر تم دیکھتے کیوں نہیں، غور کیوں نہیں کرتے، پھر ہم دیکھتے ہیں بارش کے موسم کے اندر بارشی مینڈک پیدا ہوتے ہیں، بارشی حشرات الارض پیدا ہوتے ہیں، لیکن دیکھتے دیکھتے جب موسم بدلتا ہے وہ زمین میں مر کھپ جاتے ہیں، وہ زندہ بھی کرتا ہے، پھر مارتا ہے، پھر موسم آتا ہے، پھر ہمیں دکھائی دیتے ہیں، پھر مر جاتے ہیں۔ یہ مرنے کا، جینے کا، موت کا، حیات کا سلسلہ بار بار تبدیل کر کے اللہ کریم یہ بھی فرماتا ہے کہ ان میں بھی غور کرو، جس طرح یہ حشرات الارض ہم زندہ کرتے ہیں پھر مارتے ہیں، زندہ کرتے ہیں پھر مارتے ہیں، جو رب اس چیز پہ قادر ہے وہ قیامت کو انسانوں کو زندہ کرنے پر قادر نہیں ہے، نہیں قادر نہیں ہے، وہ انسانوں کو بھی زندہ کر دے گا۔ ہے ذکر تیرا گلشن گلشن، سبحان اللہ صبح صبح، غنچوں کی چٹک شبنم کی زیا، پھولوں کی مہک بلبل کی نوا، جسے حسن چمن قائم ہے، تجھ سے حسن چمن، سبحان اللہ صبح صبح، پڑھ لو یار سبحان اللہ، یہ ہنا جی کو مولوی کا ذکر تھوڑا کرنا، آکھو سبحان اللہ۔